Everyone, I hope you all well and welcome back to my channel. So guys, हमारे एंड लव स्टोरी का प्रीवियस पार्ट का लास्ट सीन जो था बहुत ही ज़्यादा रोमांटिक और उतना ही ज़्यादा ख़तरनाक भी था. सो सीन कुछ यूँ था कि अम्मा और आलिया में फाइनली जो है उनकी लड़ाई ख़त्म हो जाती है और वो दोनों जो है इतने टाइम के बाद सुबह की लड़ाई के बाद जो है फाइनली उन दोनों की सुलह हो जाती है. तो वो थोड़ा सा लव मेकिंग कर रही होती हैं कॉलेज में ही रूम में दोनों. हमारा जो है वो आलिया की ऊपर होती है और ऐसे किस कर रही होती है बहुत ज़्यादा, कभी नेक पे कभी लिप्स पे. तो उस टाइम उसको लिप किस कर ही रही होती है कि इतनी देर में जो है रूम का दरवाज़ा खुल जाता है. तो वो दोनों बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं कि कौन आ गया. तो वो दोनों एक दूसरे के ऊपर से जल्दी से उतर उठ जाती हैं. तो वो माया जैसे दरवाज़ा की तरफ देखती है तो कहती वो शिट ये तो मैं. तो आलिया फ़ौरन से माया का हाथ पकड़ती है और उसे दोबारा से नीचे लेटा देती है, कहती उठो मत. तो ये दोनों बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं. माया तो रोना स्टार्ट कर देती है वहीं पे, कहती है अगर मैम ने हमें देख लिया तो आलिया माया के मुँह पे हाथ रखती है, कहती हम बिल्कुल एंड में है, वो हमें नहीं देख सकती, तुम बस शोर मत करना. तो आलिया माया के मुँह पे हाथ रख लेती है, उसे सुकून दिला रही होती है क्या टेंशन ना लो कुछ नहीं होता. और ऊपर से जो मैम होती हैं वो तो जाने का नाम नहीं रही होती, वो तो दरवाज़ा पूरा खोल के अंदर आ जाती हैं स्टोर रूम की और लाइट्स वगैरह ऑन करती हैं और इधर उधर कुछ देखने लग जाती हैं. तो आलिया भी बहुत ज़्यादा घबरा जाती है, कहती है मैम यहाँ से जा क्यों नहीं रही यार. तो इन दोनों की फुल लोन बैंड बजी पड़ी होती है ना, उन्हें कुछ समझ ही नहीं आ रहा होता कि यार अब ये दोनों क्या करें. तो वो जो मैम होती है वो आहिस्ता आहिस्ता आगे आ रही होती हैं और ये उधर ही छुपी हुई होती है. तो घबरा जाती हैं. तो वो आलिया कहती है आज तो हम दोनों पकड़े जाएंगे. तो माया तो सुन के और ज़्यादा घबरा जाती है. तो मैम जो है आगे आ रही होती हैं कि इतनी देर में उनका मोबाइल बजता है, तो मोबाइल अटेंड करके वापस पीछे की तरफ चल जाती हैं. तो माया और आलिया जो है सुख का सांस लेती है और कहती है शुक्र है मैम आगे नहीं आई. तो माया आलिया की भी फुल ऑन बैंड बजी पड़ी होती है, उसकी भी रोने वाली हालत होती है. तो अब माया आलिया को देख के हंसती है और कहती है हर टाइम मुझे डरपोक कहती हो, मुझे फट्टू कहती हो, अपनी हालत देखी है तुमने, तुम तो इस बार मुझसे भी ज़्यादा डर गई थी. तो आलिया कहती है ऑफ कोर्स यार डरने की बात ही नहीं यार, अगर मैं हमें पकड़ लेती वो भी इस हालत में तो तुम सोच भी नहीं सकती यार वह सब क्या हो सकता था. तो माया कहती क्या किस हालत में, कहती हम क्या कर रहे थे होश नहीं है तुम्हें, और तुमने अपने शर्ट के बटन देखे हैं, बंद करो इन्हें. तो आलिया फुल लोड डर जाती है. तो अब माया हंसी कहती है यार अब तो मैम चली गई. तो आलिया कहती ओह तुम्हें क्या हो गया यार, तुम्हें दिन ब दिन इतनी ज़्यादा एनर्जी और इतनी ज़्यादा ताकत कहाँ से आ रही है, तुम्हें क्या लगता है तुम्हारे पास इतनी ताकत आ गई है कि तुम पूरी दुनिया से लड़ लोगी यार, हद होती है. अब हमें क्लासरूम में जाना चाहिए. तो आलिया ये कह के फ़ौरन से झटपट से खड़ी हो जाती है और अपने कपड़े सेट करने लग जाती है, अपने बाल वगैरह ना. तो अमाया आलिया की तरफ देखती है और कहती है कि मुझे लगता था शायद मैं ही डरती हूँ ना हम दोनों की रिलेशनशिप सबके सामने लाने में, बट ये तो मुझसे भी ज़्यादा डरती है, तो हमारा क्या होगा. तो अमाया सोची और ज़्यादा परेशान हो जाती है. तो आलिया फिर हाथ करती है अमाया की तरफ कि यार उठो क्यों बैठी हो तुम. तो अमाया फिर अपना हाथ आलिया के हाथ में देती है और उसकी आंखों में देख रही होती है और देख रही होती है ना बहुत ज़्यादा, और उठने की कोशिश नहीं करी होती. तो आलिया फुल फोर्स से ना उसे खींचती है ना, तो वो माया उसके ऊपर आ जाती है. तो दोनों दीवार के साथ लग जाती हैं. तो माया और आलिया दोनों में दोबारा से क्यूट सा मोमेंट बन जाता है. तो उन्हें एक दूसरे की आंखों में देख रहे होते हैं और फिर से एक दूसरे की आंखों में ना फुल ऑन खो जाते हैं. और आलिया जो है अब तो वो भी कंट्रोल नहीं कर पा रही होती खुद पे. तो वो बहुत ज़्यादा क्लोज जब माया को कर लेती है अपने, ऐसा होता है कि दोनों एक दूसरे की सांसें तक महसूस कर पा रही होती, इतने ज़्यादा क्लोज होते हैं. और आलिया जो है फिर माया को किस कर लेती है. तो ये दोनों किस कर रहे होते हैं कि तो बाहर से दरवाज़ा खुलता है. तो ये दोनों एक दूसरे से दूर हो जाते हैं, दरवाजे की तरफ देखते हैं. तो सामने रिमशा खड़ी होती है. तो उसको देख के कहते हो यार तुमने तो हमें डरा ही दिया. तो रिमशा इतने गुस्से में होती है, अंदर आती है दरवाज़ा बंद कर देती है, कहती है तुम लोग को शर्म आया है, कोई डर नहीं है तुम लोग को, कहीं भी शुरू हो जाते हो यार, कॉलेज को तो बख्श दो, तुम लोग को पता मुझे कितनी टेंशन होती तुम लोग की, और यहाँ पे मेरी जगह कोई और होता तो वाले कहते कोई और होता तो क्या होता, नहीं बताओ क्या हो जाता. वो कहती क्या हो जाते, तुम मुझसे पूछ रहे हो क्या हो जाता, तुम दोनों पागल पागल तो नहीं हो गए यार, क्या करते रहते हो हर टाइम.
और अभी तो तुम दोनों के बीच लड़ाई चल रही थी, फिर रोमांस शुरू हो गया। चलता क्या है, मुझे तुम लोगों की रिलेशनशिप की ज़रा समझ नहीं आती। कभी लड़ाई, कभी मोहब्बत, कभी क्या कभी क्या। नहीं मजाक है यहाँ पे, गुड्डा गुड्डी का खेल है। कभी लड़ लिया, रिलेशन ख़त्म, कभी फिर रिलेशन में आगे। चलता क्या है तुम दोनों के बीच में? तो माया हंसती है, कहती हमारा रिलेशन कभी ख़त्म नहीं हो सकता, और इन छोटी छोटी बातों पे तो कभी नहीं। वो तो हम दोनों का प्यार होता है। तो माया क्या है कि मतलब आलिया की तरफ देखती है तो आलिया भी हंसने लग जाती है कि तुम लोग का प्यार होता है। ठीक है, माना प्यार होता है, एक हद तक होता है यार, कहीं भी शुरू हो जाते हो यार। तुम्हें पता है पागलों की तरह मैं तुम लोगों को कब से ढूंढ रही थी, कॉलेज का एक एक रूम मैंने छान मारा, और आखिरकार तुम लोग मुझे मिल ही गए। तुम लोगों को कोई परवाह है? तुम लोगों ने पूरे 2 लेक्चर मिस कर लिए हैं, चलो अब क्लास में। तो वो कहती क्या 2 लेक्चर इतनी जल्दी, ये कैसे हो गया यार? तो कहती कैसे होगा, जो होना तब हो गया, चलो अब तुम दोनों। तो ये लोग मतलब फिर बाहर जाने लगते हैं रिमशा के साथ, और रिमशा आगे होती है, दोनों पीछे होते हैं। तो ये दोनों मतलब चलते चलते एक दूसरे की तरफ देखते हैं और एक दूसरे का मतलब हाथ पकड़ रहे होते हैं ना। तो रिमशा पीछे देखती है कि उन्होंने एक दूसरे का हाथ पकड़ा हुआ है, मतलब एक दूसरे की आंखों में आंखें डाल के चल रहे। तो मतलब गुस्से में ना इन दोनों की तरफ मुड़ के खड़ी हो जाती है, और ये दोनों एक दूसरे को देखने में इतने व्यस्त होते हैं कि उसके अंदर ठुक जाते हैं। मुझे कहती तुम दोनों ऐसे ऐसे क्यूट कपल्स की तरफ बाहर जाओगे, पागल तो नहीं होगी यार, हाथ तो छोड़ो एक दूसरे के। तो हमारे और आलिया कहती हाँ हमें पता है हाथ छोड़ना है, अभी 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 तो रूम के अंदर है ना, जब बाहर जाएंगे हम छोड़ देंगे। कहती कोई ज़रूरत नहीं है, अभी हाथ छोड़ो। को मेरे सामने कोई लिहाज कर लिया करो यार, क्या क्या समझ रखा है तुम लोगों ने मुझे। तो आलिया कहती तुम्हारे सामने क्यों लिहाज करे, तुम तो हमारी अपनी बंदी हो ना। वो कहती वो अपनी बंदी हो, हर दफ़ा मुझे फंसा देते हो, चलो हाथ छोड़ो। तो मतलब ये दोनों फिर एक दूसरे का ना हाथ छोड़ लेते हैं, और आलिया जो है फिर रिमशा के साथ जाके खड़ी हो जाती है। कहती ठीक है, फासला भी रख लिया, अब ठीक है, अब चलें बाहर, इजाज़त है आपकी? वो कहती हाँ चलो अब। तो रिमशा भी मतलब डोर अनलॉक करती है, और ये लोग जो है मतलब क्लास में जाके बैठ जाते हैं। तो आलिया जो होती है मतलब उसकी तो नाराज़गी बहुत दूर हो चुकी होती है, तो वो माइक के साथ जाके बैठ जाती है। तो रिमशा वहाँ से देख के हंस रही होती है, और आलिया को मतलब ऐसे इशारा में कहती ये ठीक है तुम्हारा, तुम मेरी कोई वैल्यू है तुम्हारी ज़िंदगी में या नहीं? जब दिल करता है उससे लड़ाई हो जाती है तो तुम मेरे पास आ जाती हो। तो सिर्फ मतलब ऐसी बातें कर रही होती है ना। तो आलिया फिर उसको मैसेज करती है, कहती यार ऑफ कोर्स यार, इंसान दुख हो खुशी हो जो भी हो दोस्तों के पास आता है ना, और मेरे तुम तो मेरी बेस्टी हो तो ऑफ कोर्स तुम्हारे पास ही आऊँगी ना, और किसके पास जाऊँगी मैं? वो कहती हाँ बेस्टी की कुछ लगती है, हर दफ़ा मुझे फंसा देते हो, मेरी जान सूली पे लटका देते हो तुम दोनों। सही है, मैं तो फंस गई हूँ तुम्हारी बेस्टी बन के। तो आलिया कहती अब तो बन गई हो ना, अब तुम कुछ नहीं कर सकती सिवाय हमारी हेल्प करने के, तो चुपचाप हमारी हेल्प करती रहो। तो फिर रिमशा से मैसेज करती हाँ कोई और ऑप्शन भी तो नहीं है मेरे पास। तो ये दोनों मतलब एक दूसरे को मैसेजेस करे होते हैं। तो अमाया जो होती है उसे कहती है कि अब तुम किसको मैसेज करी हो, ज़रा दिखाओ मुझे। तो आलिया मतलब अभी भी उससे ना नाराज़ होती है इस बात पे कि उसने उसे लैपटॉप पे नहीं देखने दिया था कि वो क्या काम करी है। तो वो भी फिर अपना मोबाइल नहीं दिखाती, कहती मैं क्यों दिखाऊँ, तुमने मुझे सुबह अपना लैपटॉप दिखाया था, तुम्हारा ऐसा क्या सीक्रेट था जो तुम मेरे साथ शेयर नहीं कर सकती थी? अब मेरा भी सीक्रेट है, मैं भी तुम्हारे साथ कुछ नहीं शेयर करूँगी, आज के बाद हम दोनों के बीच सीक्रेट्स रहेंगे। तो माया फिर से गुस्सा हो जाती है, कहती तुम फिर सुबह की बात लेके बैठ गई, जो हो गया छोड़ दो उसे, बट नहीं तुम्हें तो एक बात लेके बस पकड़ के बैठ जाना, तुम्हें हद है यार तुम्हारी, मुझे समझ नहीं आती। तो ऐसे में गुस्से कह के मतलब दूसरी तरफ मुँह करके बैठ जाती है, और ये भी दूसरी तरफ मुँह करके बैठ जाती है। तो निमिषा मतलब ऐसे बुक की तरफ देख रही होती है, पढ़ रही होती है, अचानक उसकी नज़र पड़ती है जी आलिया की तरफ। तो देखती है कि इन दोनों के मुंह जो है गुब्बारे की तरह फूले हुए हैं, और दोनों मतलब एक दूसरे के अपोजिट साइड पे फेस करके बैठे हैं। तो इसे समझ आता था कि इनके बीच में फिर से कोई लड़ाई वड़ाई हुई है ना। तो फिर वो आलिया को मैसेज कर दिया, कहती अब क्या हो गया तुम दोनों के बीच में, अभी तो बिल्कुल ठीक थे, इतना रोमांटिक माहौल चल रहा था तुम दोनों के बीच, तो बचाना क्या हो गया? तो आलिया फिर से मैसेज करती है, कहती और क्या होना था, तुम्हारी नज़र लग गई। तो आलिया फिर उसको ना मतलब ऐसे कह के ना ऐसे सड़ा वाला ना इमोजी भेजती है। तो रिम्पी कहती ओ नज़र, और वो भी मेरी, और वो भी तुम्हें, हद मतलब कुछ भी, हाँ सीरियसली तुम्हें लगता है मैं तुम्हें नज़र लगा सकती हूँ? तो आलिया कहती यार मजाक कर रही हूँ, हो गई लड़ाई तुम्हें तो पता ही है, उसको बात बात पर लड़ाई करनी होती है। तो रिम्शा से कहती यार रिलेशनशिप में ऐसा नहीं चलता, तुम दोनों की नोक झोंक यार बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है नोक झोंक होती है एक हद तक होती है यार, इतने भी नहीं, 2 मिनट में ठीक बैठे हो तो अगले 2 मिनट में तुम दोनों की लड़ाई हो जाती है, ऐसे रिश्ते नहीं चलते यार, समझते क्यों नहीं हो तुम दोनों, बच्ची हो क्या, हर बात तुम्हें समझानी पड़ेगी? तो मतलब ऐसे ऐसे ना मैसेज करी होती है।
تو اتنی دیر میں کلاس روم میں آ جاتی ہیں جی میم. تو عالیہ جو ہے وہ میسج اس ٹائم ریڈ نہیں کر سکتی، تو میم پڑھانے لگ جاتی ہیں. تو مطلب جب ان لوگ ڈیورنگ لیکچر میں بھی مطلب ان دونوں کا موڈ خراب ہو جاتا ہے، مطلب یہ ایک دوسرے کی طرف دیکھتے بھی نہیں ہیں. تو رمشا مطلب انہیں پورے لیکچر میں نوٹ کرتی ہے کہ یار انہوں نے بات ہی نہیں کی. تو میم کا مطلب جب دوسری طرف منہ ہوتا ہے تو رمشا دوبارہ سے عالیہ کو اگین میسج کرتی ہے. تو عالیہ مطلب اس کا موبائل سائلنٹ پہ ہوتا ہے، بٹ یہ ہوتا ہے کہ اس کو کوئی بھی نوٹیفیکیشن آتا ہے تو اس کے موبائل کی جو ہے لائٹ چلتی ہے. تو دیکھتی ہے کہ لائٹ چلی ہے، کوئی نوٹیفیکیشن آیا تو فوراً سے موبائل اٹھاتی ہے، دیکھتی ہے کہ جی رمشا کا میسج ہے. تو اس کو پڑھتی ہے، پھر اس میں مطلب پہلے والا میسج لکھا ہوا ہوتا ہے تو وہ ریڈ کر کے مطلب پھر اس کے دماغ میں کوئی بات آ جاتی ہے. پھر وہ سوچتی ہے کہ یار رمشا ٹھیک کہہ رہی ہے، ہم اور چھوٹی چھوٹی بات پہ لڑنے لگ جاتے ہیں یار، ایسے تو ریلیشن شپ پھر ہمارا نہیں چلے گا زیادہ ٹائم، اور میں ایسے کھونا نہیں چاہتی. تو ایسے یہ کہ مطلب بہت پریشان ہو جاتی ہے، اور پھر امایا کی طرف دیکھتی ہے اور مطلب پھر نیچے سے نا مطلب بیٹھے ہوتے ہیں نا سامنے، تو وہ نیچے سے اس کا ہاتھ پکڑ لیتی ہے. تو جیسے یہ ہاتھ پکڑتی ہے تو امایا ایک دم سے حیران ہو جاتی ہے کہ یار ابھی تو ہماری لڑائی ہوئی تھی، یہ اتنی جلدی مان گئی. تو وہ پھر عالیہ کی طرف دیکھتی ہے تو دونوں ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھتے ہیں، بٹ امایا ابھی بھی غصہ ہوتی ہے. تو اسے کہتے ہیں اب کیا اور لڑائی کرنی ہے مجھ سے، یہ تمہارا کوئی نیا طریقہ ہے. تو عالیہ کہتی ہے یار میں تم سے ٹھیک سے بات کرنے کی کوشش کر رہی ہو، تم ہو کے لڑائی کری جا رہی ہو، یار حد ہوتی ہے، نہیں کرنی مجھے بھی تم سے بات. تو ایسے ہی ہے کہ وہ بھی پھر آگے میم کی طرف دیکھنے لگ جاتی ہے. تو پھر امایا سوچتی ہے کہ یار میں نے کچھ زیادہ ہی کہہ دیا. تو پھر امایا جو ہے پھر وہ عالیہ کا ہاتھ پکڑ کے، تو عالیہ کہتی اب تم کیوں پکڑی ہو، کیا مسئلہ ہے، کیا چاہیے تمہیں اب. تو امایا کہتی اچھا نا سوری، پتہ ہے کبھی کبھی میں اوور ریئیکٹ کر دیتی ہوں. تو عالیہ کہتی کبھی کبھی، تم ہمیشہ اوور ریئیکٹ کرتی ہو. تو امایا کہتی اچھا میں کرتی ہوں یا تم کرتی ہو. تو مطلب امایا غصے میں نا اونچا وہ کافی بول لیتی ہے لاؤڈ نا. تو میم سن لیتی ہے، میم کہتی کیا چل رہا ہے یہاں پہ. تو یہ دونوں پریشان ہو جاتے ہیں، تو وہ امایا عالیہ دونوں کھڑی ہو جاتی ہیں. تو عالیہ ایسے غصے میں امایا کی طرف دیکھتی ہے، تو وہ امایا میم کی طرف دیکھتی ہے، کہتی سوری میم. میم کہتی کیا چل رہا تھا یہاں پہ، تم دونوں اپنی کوئی لڑائی ہے یہاں سولو کرے ہو کیا، کس سے چل رہے ہیں یہاں پہ، پڑھائی ہو رہی ہے تم لوگ کی، کسے سنانے آتے ہیں یہاں پہ ایک دوسرے کو. تو وہ دونوں مطلب بہت پریشان ہو جاتی ہیں. تو میم کو بڑا غصہ آتا ہے، میم کہتی تم دونوں کا روز یہی ہے، مجھے تم دونوں کا سمجھ نہیں آتا، تو میں نے تم لوگ کی سیٹ ایکسچینج کر دینی اور کبھی تم دونوں کو ساتھ نہیں بیٹھنے دینا میں نے. تو میم جب یہ کہتے ہیں تو عالیہ کہتی میم سوری پلیز میم، آج کے بعد ایسا نہیں ہوگا میم، اب سے ہم بالکل سیریس ہو کے بیٹھیں گے، پلیز میم ایک لاسٹ ٹائم آپ ہمیں چانس دے دیں. تو میم کہتی ٹھیک ہے یہ لاسٹ ٹائم ہے، بیٹھ جاؤ اپنی جگہ پہ. تو دونوں مطلب بیٹھ جاتے ہیں. تو جیسے لیکچر اوور ہوتا ہے نا، تو عالیہ جو غصے میں امایا کی طرف دیکھتی ہے اور اس سے بات بھی نہیں کرتی اور کلاس سے باہر چل جاتی ہے. تو امایا کہتی پہلے ہی مجھ سے ناراض ہے، اب اور اسے ناراض ہونے کا موقع مل گیا یار، حد ہے، میں اسے کیسے مناؤں گی. تو ایسے سوچ رہی ہوتی ہے، تو اتنی دیر میں اس کے پاس رمشا آ جاتی ہے. تو رمشا کہتی ہے کہ یار تم دونوں کو مجھے سمجھ نہیں آتا، ٹھیک ہے مجھے پتہ ہے تم ایک دوسرے سے بہت پیار کرتے ہو، ایک دوسرے کی بہت پرواہ کرتے ہو، بٹ یار دونوں لڑائی بھی بہت کرتے ہو یار. دیکھو جو مرضی ریلیشن شپ ہو، چاہے وہ بہن بھائی کا ہو، ماں باپ کا ہو یار، چاہے وہ ہمارا گرل فرینڈ بھائی فرینڈ کا ہو یا گرل فرینڈ کا، یار ہر ریلیشن شپ میں جو ہے ایک حد تک لڑائی ہوتی ہے. میں یہ نہیں کہتی کہ ریلیشن شپ میں لڑائی نہیں ہوتی ہے، لیکن ایک حد تک ہوتی ہے. بٹ تم دونوں کی نا حد کے باہر ہوتی ہے، ہر 2 منٹ بعد تم لوگ جھگڑا کر کے بیٹھے ہو، ایسے ریلیشن شپ نہیں چلتے. اور اگر تم لوگ چاہتے ہو کہ تم لوگ کا ریلیشن شپ جو ہے لائف لانگ چلے تو یار کچھ ایفرٹس تمہیں بھی کرنی پڑیں گی. ہر بات پہ مطلب تم ایک دوسرے کے ساتھ ایگری نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے سمجھ آتا ہے، بٹ کچھ بات پہ تو ایگری کر لیا کرو. تم لوگ تو ہر بات پہ مطلب ایک دوسرے سے منہ بنا لیتے ہو، کیا چلتا ہے، تم لوگ کیا کرو گے آگے، تمہارا فیوچر کیا ہوگا. تو رمشا مطلب ایسے پھر سمجھاتی ہے نا، تو مایا بھی کچھ سمجھ آتی ہے اور کہتی ہے یار ہر بار میری غلطی نہیں ہوتی، کچھ غلطی تمہاری دوست کی بھی ہوتی ہے، وہ ہمیشہ مجھ پہ چلاتی رہتی ہے، مجھ پہ غصہ کرتی رہتی ہے، بنا وجہ مجھ پہ شک کرتی رہتی ہے. تو رمشا کہتی ہے ہاں مجھے پتہ ہے اس کی بہت بری عادت ہے اس شک کرنے کی، بٹ میں نے اسے سمجھایا وہ تم پہ شک نہیں کرے گی، بٹ یار تم بھی مطلب اس کو نہ موقع دیا کرو نا لڑائی کرنے کا. اور ضروری نہیں ہے کہ تم دونوں کی بات، میں یہ نہیں کہہ رہی ہر بات تم لوگوں کی لڑائی جو شک پہ ہوتی ہے، اور بھی کافی سارے ریزنس کی وجہ سے ہوتی ہے، مجھ سے بہتر تم جانتی ہوگی، اس لیے میں تمہیں کہہ رہی ہوں یار کم لڑائی کرا کرو، ٹھیک ہے نا. تو مایا کو کچھ سمجھ آ جاتی ہے، کہتی کہ ٹھیک کہہ رہی ہے. تو کہتی ٹھیک ہے پھر میں اس کو منا کے آتی ہوں. تو مایا اٹھ کے چلی جاتی ہے اسے منانے کے لیے. تو رمشا پیچھے ہنستی ہے، کہتی یار ان دونوں کا کیا ہوگا یار، مجھے تو سمجھ نہیں آتی، مجھے تو لگتا ہے اگر میں ان کی لائف میں ہونا تو ان لوگوں کا ریلیشن شپ ایک دن بھی نہ ٹکے. تو ایسے کہہ کے ہنسنے لگ جاتی ہے. دوسری طرف جو ہے وہ مایا باہر جاتی ہے، عالیہ کو ڈھونڈ رہی ہوتی ہے، بٹ اسے عالیہ کہیں دکھتی نہیں. تو پھر وہ کہتی ہے کہ یار یہ کہاں چلی گئی. تو پھر کہتی ہے چلو اس کو کال کرتی ہیں. تو پھر مایا جو ہے عالیہ کو کال کرتی ہے، تو عالیہ غصے میں اس کا کال جو ہے ریسیو نہیں کرتی.
تو میں اس کو کال کر بھی رہی ہوتی ہے اور ڈھونڈ بھی رہی ہوتی ہے ساتھ میں، تو دیکھتی ہے کہ باہر وہ جو عالیہ ہے وہ بینچ پہ بیٹھی ہے اور کال مطلب رنگ بج رہی ہے بٹ وہ کال آنسر نہیں کری، تو اس کو بڑا غصہ آ جاتا ہے، اس کے سامنے آ کے کھڑی ہو جاتی ہے، کہتی کیا تماشے لگا رہا ہے کہ تم نے ہر چھوٹی چھوٹی بات پہ ناراض ہو جاتی ہو، اور یہ کیا طریقہ ہے تمہارا، کب سے تمہیں کالس کر رہی ہوں، تمہارے سامنے موبائل پڑا ہے اور تمہیں دکھ بھی رہی ہے کال آ رہی ہے، پھر بھی تم کال یوں اٹینڈ کری، موبائل ہاتھ میں اٹھا کے پھر واپس رکھ دو، یہ کیا چکر ہے، کیا چاہتی ہو تم؟ کہ میں کیا چاہتی ہوں، جب تم ایسا کرتی ہو وہ ٹھیک، میں کروں تو تمہیں آگ لگ جاتی ہے، صبح جو تم نے میرے ساتھ کیا تھا نا میں نے بھی تمہارے ساتھ وہی کیا ہے، ایسے کو تیسا کرنا مجھے بھی آتا ہے، تو میں کہتی تم پھر موڈ خراب کری ہو، ابھی ہمارے بیچ میں سب کچھ ٹھیک ہوتا ہی ہے کہ تم دوبارہ سے آگ لگا دیتی ہو، تم چاہتی کیا ہو کہ ہمارا ریلیشن شپ جو ہے وہ 2 سے 3 دن چلے، بس اتنا، بلکہ مجھے تو لگتا ہے جو ہمارے حالات ہیں نا 2 سے 3 دن بھی بہت مشکل ٹکے گا، تو علی کہتی تم مجھ سے بریک اپ کرنا چاہتی ہو، ٹھیک ہے پھر کر لو صحیح سے بریک اپ، کہہ دو جب تمہارے ساتھ نہیں رہنا میرا دل بھر گیا ہم بریک اپ کر لیتے ہیں، یہ کیا تم مجھ پہ الزام لگاتی رہتی ہو ہر ٹائم، کہتی میں تھک گئی ہوں تم سے، تم تھک گئی ہو، تم بور ہو گئی ہو مجھ سے، ہر بات تم مجھ سے لڑائی کرتی ہو، ہر بات تم مجھے موقع دیتی ہو کہ میں تم پہ غصہ ہو جاؤں یا ہماری لڑائی ہو جائے، تم مجھے موقع دیتی ہو یار، ہر چھوٹی چھوٹی بات پہ تم مجھ سے خفا ہو جاتی ہو، اور آگے سے میں تمہیں کچھ کہوں تو تمہیں وہ بھی آگ لگ جاتی ہے، کیا تھا کیا چل کیا رہا تھا اندر، کیا سین کر کے آئی ہو تم ابھی؟ تو وہ کہتی میں نے کیا سین کیا، تم نے کیا سین کیا، میم کے سامنے تم نے تماشا بنا کے رکھ دیا ہمارا، تمہیں پتہ بھی ہے وہ ہمارے بارے میں کیا سوچتے ہوں گے، نہیں تمہیں کیا پرواہ، تمہیں تب کسی کی پرواہ نہیں ہے، نہ تمہیں یہ پرواہ ہے کہ میم کیا سوچتے ہوں گے، نہ تمہیں یہ پرواہ ہے اسٹوڈنٹس کیا سوچتے ہوں گے، پوری کلاس ہم پہ ہنستی ہے، سب کو مجھے تو لگتا ہے سب کو ہم پہ شک ہو رہا ہے، تمہیں اتنی بار کہا ہے تم میری بات سنتی نہیں ہو، ہر بات تمہیں لڑائی کرنی ہوتی ہے، سب کے سامنے کرنی ہوتی ہے، مجھے تمہاری کچھ سمجھ نہیں آتی، تو میں کہتی ٹھیک ہے پھر تمہیں مجھ سے اتنی تکلیف ہے نا تو اب سے نہ میں تمہارے سامنے آؤں گی نہ میں تم سے بات کروں گی، اب سے تم بھی میرے ساتھ مت بیٹھنا، تو مایا جو ہے غصے میں وہاں سے چل جاتی ہے اور عالیہ بھی بڑے غصے میں ہوتی ہے، تو مطلب عالیہ کو تو کچھ سمجھ آتا نہیں ہے تو اس کے مطلب ہاتھ میں اس ٹائم موبائل ہوتا ہے تو وہ غصے میں موبائل اٹھا کے پھینک دیتی ہے، دوسری طرف جو مایا آتی ہے وہ بھی غصے میں بہت زیادہ پاگل ہوئی ہوتی ہے، کلاس روم کی طرف جاتی ہے تو سامنے رمشا کھڑی ہوتی ہے تو اسے کہتی ہے کہ عالیہ کہاں ہے، تم دونوں کے بیچ مطلب سب ٹھیک ہو گیا نا، وہ کہتی کچھ ٹھیک نہیں ہوگا اور اب ہمارے بیچ کچھ ٹھیک ہوگا بھی نہیں، تم کچھ کوشش بھی نہ کرو کہ ہمارے بیچ کچھ ٹھیک ہو، تم جتنی زیادہ کوشش کرو گی ہمارے بیچ اتنا سب کچھ خراب ہوتا جائے گا، سمجھ آ رہی ہے تمہیں، اور اسے جب میرے ساتھ رہنا نہیں ہے تو میں کیوں اس کے لیے اتنی ساری ایفرٹس کروں، تو مطلب بہت زیادہ غصے میں رمشا کو سنا دیتے ہیں، تو رمشا بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے کہ یار کیا چکر ہے، ابھی تو بالکل ٹھیک ہے تھی، کیا ہم ٹھیک ہے سب منا لوں گی، اسے سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، تو رمشا بیچاری جو ہے بہت زیادہ کنفیوز ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ یار اب مجھے جا کے کچھ کرنا پڑے گا، تو رمشا پھر جاتی ہے جی عالیہ کے پاس اور دیکھتی ہے کہ عالیہ غصے میں وہاں پہ کھڑی ہے، اس کا موبائل جو ہے نیچے پڑا ہے اور ٹوٹا پڑا ہے، تو بھاگ کے آتی ہے، اس کا موبائل اٹھاتی ہے اور کہتی ہے موبائل کو کیا ہو گیا، کس نے توڑا یہ، امایا نے غصے میں توڑا ہے کیا، وہ کہتی وہ کیوں توڑے گی، اس کی اتنی ہمت، میں نے توڑا ہے یہ، تو کہتی کیا تم پاگل ہو، تم کب سے غصے میں چیزیں توڑنے لگی، کہتی میں شروع سے غصے میں چیزیں توڑتی تھی، یہاں سے چلی جاؤ میرا دماغ بہت خراب ہے، یہ نہ ہو کہ میں تمہارا بھی موبائل توڑ دوں، ویسے بھی مجھے کچھ نہیں مل رہا ہے یہاں پہ توڑنے کے لیے، تو کہتی تم پاگل ہو گئی ہو، ایسا بھی کیا ہو گیا کہ تمہیں اتنا غصہ آ رہا ہے، میں جتنا سمجھانے کی کوشش کرتی ہوں کہ یار کم لڑائی کیا کرو، کم غصہ کیا کرو، تم دونوں کے بیچ اور زیادہ لڑائی اور جھگڑے شروع ہو جاتے، کیا چاہتے ہو تم لوگ، ریلیشن شپ اپنا ختم کرنا چاہتے ہو، تھک گئے ہو ایک دوسرے سے، کیا چل رہا ہے تمہارا، تو کہتی میں نہیں تھکی لیکن مجھے لگتا ہے وہ تھک گئی یار، تمہیں پتہ ہے وہ کیا کرتی ہے میرے ساتھ، مجھے کچھ نہیں بتاتی، میرے ساتھ لڑائیاں کرتی ہے، میں جو کام کہوں اسے الٹا کرتی ہے، وہ رات کو سوتی نہیں ہے، پتہ نہیں کیا ٹینشن سے اسے، اور میرے ساتھ کچھ شیئر بھی نہیں کرتی، ابھی بھی تمہیں لگتا ہے کہ میں غلط ہوں، نہیں تم بتاؤ کون ایسا کرتا ہے یار، ہم ریلیشن شپ میں ہم دو نہیں ہیں ایک ہے، ٹھیک ہے، جو بھی مسئلہ ہوگا ہم ایک دوسرے کے ساتھ جو بھی بات ہوگی شیئر کریں گے نا یار، ڈسکس کریں گے، بٹ نہیں اسے تو میرے ساتھ کچھ ڈسکس نہیں کرنا، اوپر سے وہ مجھے ہر ٹائم اگنور کر دے رہتی ہے، اس کو کال کرو تو آنسر نہیں کرتی، اور وہی کام میں اس کے ساتھ کروں تو تب اس کو آگ لگ جاتی ہے، تب اسے غصہ آنے لگ جاتا ہے، تب وہ بریک اپ کی بات کرتی ہے، تب تم بتاؤ میں کہاں جاؤں، میں کیا کروں یار، مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آتا اس کا، تو رمشا کہتی ہے اچھا تم بیٹھو میری بات سنو، میں تمہیں سمجھاتی ہوں، کہتی کیا سمجھاؤ گی تم، ہر بار وہ غلطی کرتے ہو تم آ کے مجھے سمجھا دیتی ہو اور میں بھی پاگلوں کی طرح تمہاری بات میں آ جاتی ہوں اور اسے سوری بولنے چلی جاؤں گی، بٹ اب میں تمہیں کہہ رہی ہوں اب نہ میں نے تمہاری کوئی بات سنی ہے اور نہ ہی میں نے ہمارے سے معافی مانگی ہے، اب ہمارا ریلیشن ختم ہوتا ہے تو ہو جائے بس، اس سے زیادہ میں اور کچھ نہیں کر سکتی ہمارے ریلیشن شپ کے لیے نا، تو مطلب ایسے غصے میں کہہ کے وہاں سے چلی جاتی، تو مایا کی تھی اب تو جو مرضی ہو جائے میں بھی تم دونوں کو ایک کر کے رہوں گی، تو مایا مطلب بہت غصے میں ہوتی ہے، اور عالیہ بھی، اور یہاں پہ رمشا نے تو ٹھان ہی لی ہوتے کہ یار ان دونوں کو واپس ایک کرنا ہے، سو گائز اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ رمشا اپنی کوششوں میں جو ہے کامیاب ہوگی یا نہیں، یا مایا اور عالیہ کی ریلیشن شپ جو ہے ایک اور ہی نیا موڑ لے کے آئے گا، سو گائز آپ کو جو بھی لگتا ہے یار آپ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، ویڈیو پسند آ گئی تو ویڈیو کو لائک کر دیں،
ویڈیو کو یار کمنٹ ضرور کیا کریں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو شیئر کر لیں، اور چینل کو سبسکرائب آلریڈی کر لیا تو یار بہت ہی اچھی بات ہے، اور چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں تو یار بیل آئیکن کو بھی پریس کیا کریں۔ بیل آئیکن کو پریس کرنے کا فائدہ یہ ہوگا جب بھی کوئی نیو ویڈیو اپلوڈ ہوگی اس کا نوٹیفیکیشن ملے گا سب سے پہلے آپ کو۔ سو آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹاٹا بائے بائے۔